अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 2 टके की लड़की वाले डायलॉग से शोहरत पाने वाले राइटर ने बहुत से शाहकार ड्रामास लिखे हैं। उनका नाम खलील उर रहमान कमर है और आज हम आपको खलील उर रहमान कमर के मोस्ट पॉपुलर सीरियल्स के बारे में बताते हैं जो यकीनन आपके लिए सरप्राइजिंग होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल लाल इश्क। लाल इश्क में आप खलील उर रहमान कमर का एक अलग ही अंदाज देखेंगे। लाल इश्क 22 साल पहले के वाकयात के बाद की कहानी है। ये मोहब्बत, नफरत, गुस्सा और इंतकाम के बारे में एक कहानी है और किस तरह एक कत्ल सबको मुतासिर करता है। बाली यानी इकबाल महर हुकुम के कत्ल के जुर्म में 22 साल कैद काटने के बाद बाहर आया और गुस्से वाले आदमी से एक जज्बाती शख्स में बदल गया। बाली अपने बच्चों की तलाश में निकलता है। हर कोई समझता है कि बाली मर गया है, लेकिन एक दिन महर यानी हुकुम के खानदान को पता चला कि बाली जिंदा है और जेल से बाहर है। उस दिन महर पनार के बाली को कत्ल करने के सफर का आगाज होता है, क्योंकि उसकी माँ 22 साल से हर रोज रोजा रखती है। अगर बाली मर गया तो वो उस जंजीर को तोड़ देगी। ड्रामा सीरियल तो दिल का क्या हुआ। तो दिल का क्या हुआ ड्रामा भी खलील उर रहमान कमर के हाथों से ही तख्लीक हुआ, जो बेशुमार लव स्टोरीज के स्क्रिप्ट तहरीर कर चुके हैं और उनके लिखे हुए तमाम सीरियल्स ही हिट होते हैं। ड्रामे की दीगर कास्ट में हाजरा खान, जाहिद अहमद, बहरोज सब्सवारी, उस्मान पीरजादा, सीमी पाशा और मंशा पाशा शामिल हैं। कहानी एक लव ट्रायंगल स्टोरी है। सरवत चावला ने सनोबर से शादी की है और उसका अतीका के साथ अफेयर है और उसने दोनों खवातीन को धोखा दिया। जब उसे मालूम हुआ कि वो हामला है तो उसने अतीका को छोड़ दिया। सनोबर को उससे धोखाधड़ी का इल्म हुआ और उसने उनके घर को आग लगाकर खुद को जला लिया। सनोबर की मौत के बाद सरवत इंतहाई परेशान है और खुदकुशी कर लेता है, लेकिन मरने से पहले वो अपने भाई सिराज से कहता है कि वो अपने 1 साला बेटे फारिस यानी सनोबर के बेटा के साथ साथ अतीका के बच्चे की भी देखभाल करे जो अभी पैदा नहीं हुआ था। वो सिराज से अतीका से शादी करने की भी दरख्वास्त करता है। सिराज जुलेखा से मोहब्बत करने के बावजूद अतीका से शादी करता है और अपने भाई की आखिरी ख्वाहिश का एहतराम करता है, लेकिन अतीका सिराज से कहती है कि वो फारिस को छोड़ दे क्योंकि वो उसकी परवरिश नहीं करना चाहती। सिराज अपने 1 साल के भतीजे को छोड़ना नहीं चाहता था। अतीका गुस्से में जनूबी अफ्रीका चली जाती है और एक हिंदुस्तानी आदमी के साथ अफेयर शुरू कर देती है। अतीका ने एक लड़के को जन्म दिया जिसका नाम सैफ रखा गया और उसकी पैदाइश के बाद अतीका ने सिराज से तलाक ले ली और एक हिंदुस्तानी शख्स से शादी करके जनूबी अफ्रीका में सुकूनत इख्तियार कर ली। सैफ एक खौफनाक बचपन गुजारता है और उसे यकीन है कि वो सिराज का बेटा है, लेकिन सच ये है कि उसके वालिद सरवत थे और सिराज उसका चचा है। वो सिराज को छोड़कर उसे बर्बाद करना चाहता है, इसलिए वो पाकिस्तान आता है और फारिस की बीवी माया यानी आयजा खान के साथ अफेयर शुरू करके फारिस की शादी को खराब करना शुरू कर देता है। ड्रामा सीरियल बंटी आई लव यू। बंटी आई लव यू जैसी बोल्ड स्टोरी के राइटर यकीनन खलील उर रहमान ही हो सकते हैं। बंटी आई लव यू की कहानी एक नौउमर लड़की दानिया के गिर्द घूमती है। दानिया अभी 19 साल की ही थी कि उसकी शादी कर दी जाती है, मगर एक बूढ़े शख्स मेहताब पटेल से जो बहुत दौलतमंद है। कहानी कुछ आगे बढ़ती ही है कि मेहताब का इंतकाल हो जाता है। मेहताब की मौत के बाद उसकी जायदाद का बहुत बड़ा हिस्सा दानिया के नाम मुंतकिल हो जाता है। इसी दौरान दानिया की हमदर्दियां बंटी नामी एक लड़के से वाबस्ता हो जाती हैं, मगर बंटी दानिया के बजाय दूसरी लड़की में दिलचस्पी लेता है। दानिया बंटी को किस किस तरह अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाती है और क्या वो अपनी दिली ख्वाहिशात को पूरा कर सकेगी, यही इस कहानी का ताना बाना है। हिदायत सिराजुल हक की है, जबकि कास्ट में शामिल है सबा कमर, नुमान हबीब, महमूद अख्तर, मेहर बानो, रजा जैदी, ख्वाजा सलीम और तारिक जमील। ड्रामा सीरियल मैं मर गई शौकत अली। मैं मर गई शौकत अली में खलील उर रहमान ने एक मुनफरिद इशू उठाया है। मैं मर गई शौकत अली की कहानी एक पसमानदा गांव में रहने वाली राखी और शौका के गिर्द घूमती है। दिलकश गांव की लड़की राखी अपने मंगेतर के साथ गहरी मोहब्बत में गिरफ्तार है। ये ड्रामा पाकिस्तान के देही इलाकों में जागीरदाराना निजाम और समाजी ढांचे को उजागर करता है। इस ड्रामे में सोफिया लोरेन ने मरकजी किरदार अदा किया था और इसे इसकी बेस्ट परफॉर्मेंस पर अवार्ड भी दिया गया। ड्रामा सीरियल मेरा नाम यूसुफ है। मेरा नाम यूसुफ है खलील उर रहमान के कलम से निकला हुआ एक और शाहकार है। यूसुफ एक ट्रेन में जुलेखा से टकराता है और उसे पहली नजर में ही इश्क हो जाता है। मसला ये है कि जुलेखा के वालिदैन के सामने उनकी बेटी के लिए उम्मीदवारों की कतार लगी हुई है और हीरो हीरोइन के खानदानों के दरमियान बराबरी भी नहीं।
بشرا ایک متعلقہ خاتون جو زلیخا کے والد سے شادی کی توقع باندھے ہوئے ہے۔ یوسف کے دوست کی بہن مدیحہ جو کہ یوسف میں دلچسپی رکھتی ہے، اور اسکول کا ایک پرانا ساتھی ٹونی جو اتفاقیہ طور پر زلیخا کے پڑوسی بن گیا۔ یہ تمام افراد اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ زلیخا کے والد یعنی وسیم عباس نے اپنی بیٹی کو بہن کے بیٹے عمران معیز سے بیاہنے کا وعدہ کر رکھا ہے، جبکہ زلیخا کی والدہ عافیہ بیگم یعنی ہینا بیات خواجہ نے اپنی بہن کلثوم کو کہا کہ وہ اپنے بیٹے علی حمزہ کو سامنے لائے جو زلیخا سے شادی کی درخواست کر سکے۔ ڈرامہ سیریل پیارے افضل۔ پیارے افضل خلیل الرحمان قمر کے دوست کی کہانی ہے۔ ندیم بیگ کی ہدایت کاری اور اسے سکس سگما انٹرٹینمنٹ نے پروڈیوس کیا۔ پیارے افضل ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا اور کاسٹ میں حمزہ علی عباسی، ثنا جاوید، عائزہ خان، سہیل علی ابرو، فردوس جمال، انوشی عباسی، صبا فیصل جیسے ستارے شامل تھے۔ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اس ڈرامے کا خیال دراصل ایک حقیقی زندگی کے واقعے سے آیا تھا جسے خلیل الرحمان اکثر اپنے دوستوں کو سناتے تھے۔ ایک انٹرویو میں خلیل الرحمان قمر نے بتایا کہ ایم گروپ سے تعلق رکھنے والے ہمایوں سعید، ندیم بیگ اور یاسر کے ساتھ بات چیت کے دوران وہ انہیں افضل نامی کالج کے دوست کے بارے میں بتا رہے تھے جو خود کو محبت کے خطوط لکھا کرتا تھا، لیکن دوستوں کو بتاتا تھا کہ ایک لڑکی اسے یہ خطوط بھیجتی ہے۔ خلیل الرحمان نے اپنے دوستوں کو ایک بار رنگے ہاتھوں پکڑا، اور یہ ایک ایسی کہانی ہے جو خلیل صاحب اپنے حلقہ میں بہت سناتے ہیں۔ یاسر نے انہیں مشورہ دیا کہ وہ اس واقعے پر مبنی اسکرپٹ لکھے۔ ابتدائی طور پر خلیل الرحمان نے کہا کہ یہ ممکن نہیں تھا کیونکہ یہ صرف ایک مختصر سا واقعہ تھا، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ بعد ازاں یاسر کے اصرار پر خلیل الرحمان نے آخرکار اسکرپٹ کو قلم بند کر دیا اور ڈرامہ سپر ہٹ ہوا۔ ڈرامہ سیریل صدقے تمہارے۔ صدقے تمہارے خلیل الرحمان قمر کی اپنی لائف اور لو سٹوری ہے جو کہ 100% حقیقی ہے۔ اسے محمود احتشام الدین نے ڈائریکٹ کیا اور MD پروڈکشن چینل نے پروڈیوس کیا۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نشر ہوا اور اسٹار کاسٹ میں ماہرہ خان، عدنان ملک، سمیہ ممتاز، ریحان شیخ، فرحان علی آغا، شمائل خان اور ثانیہ شمشاد جیسے بڑے نام شامل تھے۔ خلیل الرحمان ہمیشہ سے اپنی جرأت مندانہ کہانیوں کے لیے جانے جاتے ہیں، لیکن صدقے تمہارے ایک اور ہی قسم کی انتہا ہے۔ صدقے تمہارے سچے واقعات پر مبنی 1950 کی دہائی کے تناظر میں فلمائی گئی سیریل ہے جس کی کہانی محبت، دھوکے اور انتقام کے انسانی جذبوں کے ساتھ ہے۔ ڈرامہ سیریل ذرا یاد کر۔ ذرا یاد کر ڈرامے کے رائٹر بھی خلیل الرحمان قمر ہے۔ کہانی مہدور، ہادی وقار اور عظما کے گرد گھومتی ہے۔ ماہنور اور ہادی نکاح کے بندھن میں بندھ چکے ہیں۔ ہادی ماہنور سے بے انتہا محبت کرتا ہے مگر جائز باتوں میں روک ٹوک بھی کرتا ہے، لیکن وہ بھی نہایت محبت کے ساتھ۔ ماہنور کو ہادی کی محبت اور اس کی حدود گھٹن لگتی ہے۔ عظما ہادی کے مالک مکان کی بیٹی ہے اور ہادی سے محبت کرتی ہے مگر ہادی نے کبھی اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی۔ اسی دوران وقار نامی ایک سحر انگیز شخصیت کا مالک وقار ماہنور کے پڑوس میں آتا ہے اور ماہنور سے راہ رسم بڑھا لیتا ہے۔ ذرا یاد کر کے کہانی اس بات کا احاطہ کرتی ہے کہ کس طرح ایک غلط فیصلے سے پورے خاندان کی زندگی متاثر ہوتی ہے اور جذبات میں کیے گئے فیصلوں سے ملنے والے زخم پوری زندگی گزر جانے کے بعد بھی نہیں بھرتے۔ ڈرامہ سیریل محبت تم سے نفرت ہے۔ محبت تم سے نفرت ہے کو معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر نے انتہائی خوبصورتی سے تخلیق کیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اس سیریل کی ہر قسط نے ناظرین کو اپنے سحر میں جکڑے رکھا۔ لو، رومانس اور سسپینس سے بھرپور لو ٹرائنگل سٹوری میں ٹی وی اسٹار عائزہ خان اور عمران عباس کی شاندار اداکاری نے سیریل کو یادگار بنا کر عوام کے دلوں میں اس دلچسپ کہانی کے نقوش چھوڑ دیے ہیں۔ اس لو ٹرائنگل میں ٹی وی اسٹار عائزہ خان اور عمران عباس پہلی مرتبہ ایک ساتھ مرکزی کرداروں میں نظر آ رہے ہیں۔ سیریل کا تیسرا اہم کردار شہزاد شیخ کا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ میرے پاس تم ہو خلیل الرحمان قمر کا شاہکار سیریل ہے۔ ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کرنے والی مہوش یعنی عائزہ خان اپنے شوہر دانش یعنی ہمایوں سعید کو دولت کے خاطر چھوڑ کر اپنے باس شہوار یعنی عدنان صدیقی کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ اس غیر روایتی کہانی کی وجہ سے عوام میں اس کی مقبولیت اپنی انتہا کو پہنچی اور یہاں تک کہ سوشل میڈیا پر بھی کچھ افراد اس کے بارے میں کافی سخت الفاظ بھی استعمال کرتے رہے ہیں۔ ڈرامے میں اگرچہ بہت سے جھول ہیں، جیسے کہ ایک بچے کے منہ سے بڑی بڑی باتیں نکلوانا، پھر ٹیچر سے اپنے باپ کی شادی کی باتیں کرنا، اسٹاک ایکسچینج میں ہمایوں سعید کا پیسہ لگانا، پھر اس کا اتنی جلدی امیر ہونا، شہوار کا جیل جانا پھر واپس آنا، اور مہوش کی دعاؤں سے اپنے طلاق شدہ شوہر سے دوبارہ ملنے کی منصوبہ بندی کے لیے دم درود کرنا، پھر بھی اسکرین پلے، ڈائلاگ، شاندار اداکاری اور بہترین ڈائریکشن کے ساتھ ڈرامہ اختتام کے مرحلے میں داخل ہوا، جس کی کامیابی میں ڈائریکٹر، رائٹر اور پروڈیوسر سمیت پوری ٹیم کا بڑا ہاتھ ہے۔
تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ فیمس رائٹر کے پاپولر ڈراماز پر مبنی تھا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا. اللہ حافظ.